رحمت الله على انغري اللي تشير كوتو لوت فربان كوتو هات تا اس كتش ام بيندر آج سوري كورمت واجه اسي کان تقریر کرنک نگارز یا تای کان نو کفر نک نگارز کین صرف تای یہ ہے سجون تا گلشن کلچرل فورم ایک شے نائبی صدر امتشن کنی تعرف ایک محتاج کین متعلق اتھ موضوع لگ زور کتھ مگر سکھ اسہ بالکل وقت بالکل کم جناب فرید اعجاز صاحب یور دن خطر تم بہم دعوت فرحان فردوس تم تسان یا ادبی لحاظ فطور مادری زبان کے عالمی دن کے سلسلے میں ہم نے آج یہ تقریب منعقد ہے مختصر تقریب منعقد کی ہے اور اس میں ہم نے طالب علموں کو بلایا دانشوروں کو بلایا ان کو یہ سمجھانے کے لیے کہ مادری زبان کی اہمیت کیا ہے اور اس کی افادیت کیا ہے اور اس کا تواریخی پس منظر بھی ہم نے بیان کیا ہے تاکہ ہمارے بچے واقف ہو جائیں اویئر ہو جائیں اپنی مدر لینگویج سے اپنی مادری زبان سے اور اس کی اہمیت کو وہ سمجھیں اپنی مادری زبان کی ترویج کے لیے ہر اقدام ہر قدم پر اپنی مادری زبان کی رکھوالی کریں کیونکہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ہم اپنی مادری زبان کو چھوڑ کے الگ الگ زبانوں کو ترجیح دے رہے ہیں جو ہمارے لیے کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے اس طریقے سے ہماری جو مادری زبان ہے روز بروز پیچھے بچھڑتی جا رہی ہے لہذا ہمیں اپنی مادری زبان کو ترجیح دینی چاہیے